हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ E4 इंग्लिश। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी को जुमलों की मदद से सीखने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला सेंटेंस है, ही स्पेक्युलेटेड दैट द इशू विल रिजॉल्व सून। यानी उसने क़यास आराई की कि मसला जल्द हल हो जाएगा। हमारा दूसरा सेंटेंस है, द टू कंट्रीज इंटरचेंज्ड प्रिजनर्स ऑफ वॉर। यानी दोनों मुल्कों में जंगी कैदियों का तबादला हुआ। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है स्पेक्युलेट। स्पेक्युलेट का मतलब है क़यास आराई करना या पेशन गोई करना। इसके अलावा हमारा दूसरा इंपॉर्टेंट वर्ड है रिजॉल्व। रिजॉल्व का एक मतलब है हल करना, जैसे रिजॉल्व एन इशू। इसके अलावा इसका दूसरा मतलब है पक्का इरादा करना। हमारा थर्ड वर्ड है इंटरचेंज। इंटरचेंज का मतलब है तबादला करना। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, ही कॉजिटेटेड अबाउट हिज न्यू प्लान। यानी उसने अपने नए मंसूबे के बारे में सोचा। इसके अलावा हमारा एक और सेंटेंस है, इट इज़ अ मैचलेस बुक ऑन ह्यूमन साइकोलॉजी। यानी ये इंसानी नफ्सियात पर एक बेमिसल किताब है। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है कॉजिटेट। कॉजिटेट का मतलब है सोचो विचार करना या गौर व फिक्र करना। इसके अलावा साइकोलॉजी, साइकोलॉजी नफ्सियात को कहते हैं। और एक और वर्ड है मैचलेस। मैचलेस का मतलब है बेमिसाल, जिसकी कोई मिसाल ना हो, बेनज़ीर। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, द किंग रिजॉल्व टू फाइट अगेंस्ट हिज एनिमीज़। यानी बादशाह ने अपने दुश्मनों के खिलाफ लड़ने का पक्का इरादा कर लिया। यहाँ पर रिजॉल्व का मतलब है पक्का इरादा करना। इससे पहले रिजॉल्व का मतलब था हल करना। दोस्तों, एक और सेंटेंस है, ही डिस्पैच्ड हिज आर्मी टू कंकर द एरिया। यानी उसने इलाका फतह करने के लिए अपनी फ़ौज रवाना कर दी। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है रिजॉल्व, यानी पुख्ता इरादा करना। और दूसरा वर्ड है डिस्पैच। डिस्पैच का मतलब है रवाना करना। इसके अलावा एक और वर्ड है कंकर। कंकर का मतलब है फतह करना। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, ही रिजेक्टेड माई प्रपोजल इंस्टेंटली। यानी उसने फ़ौरन मेरी तजवीज़ रद्द कर दी। इसके बाद एक और सेंटेंस है, ही वॉज फैमिश्ड एंड लीन। यानी वो भूखा और दुबला पतला था। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है रिजेक्ट। रिजेक्ट का एक मतलब है मुस्तरद करना या टुकराना। इसके अलावा हमारा दूसरा वर्ड है फैमिश्ड। फैमिश्ड का मतलब है भूखा और लीन का मतलब है दुबला पतला या कमज़ोर। इसके अलावा दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, ही लेमेंटेड द डेथ ऑफ हिज सन। यानी उसने अपने बेटे की मौत का मातम किया। इसके अलावा एक और सेंटेंस है, द इंडिजेंट पॉपर वॉज रैप्ड इन रैग्स। यानी मुफलिस फ़कीर चीतड़ों में लिपटा हुआ था। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है लेमेंट। लेमेंट का मतलब है मातम करना या अफसोस करना। इसके अलावा इंडिजेंट, इंडिजेंट का मतलब है मुफलिस या कंगाल। इसके अलावा पॉपर, पॉपर का मतलब है फ़कीर या भिखारी। और रैग्स चीतड़े को कहते हैं। इसके अलावा दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, ही किंडल्ड द लाइट ऑफ लर्निंग एवरीवेयर। यानी उसने हर जगह इल्म की शम्मा रोशन की। इसके अलावा दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, इट इज़ इम्पॉसिबल टू चेक देयर इंसेसेंट अटैक्स। यानी उनके लगातार हमलों को रोकना नामुमकिन है। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है किंडल। किंडल का मतलब है रोशन करना या जलाना। इसी तरह हम कहते हैं किंडल अ फायर, यानी आग जलाना। इसके अलावा दोस्तों, हमारा नेक्स्ट वर्ड है चेक। चेक का मतलब है रोकना। चेक का एक मतलब चेक करना भी है, लेकिन यहाँ पर इसका मतलब है रोकना। इसके अलावा इंसेसेंट का मतलब है लगातार या मुसलसल। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, द बॉय वॉज ट्रेम्बलिंग विद फ्राइट। लड़का खौफ से कांप रहा था। एक और सेंटेंस है, दे स्ट्रिप्ड द पैसेंजर्स ऑफ देयर बिलोंगिंग्स। यानी उन्होंने मुसाफिरों को उनके सामान से महरूम कर दिया या उन्होंने मुसाफिरों से उनका सामान छीन लिया। हम दोनों तरह से इसको ट्रांसलेट कर सकते हैं। इसकी इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है ट्रेम्बल। ट्रेम्बल का मतलब है कांपना या लरजना। इसके अलावा दूसरा वर्ड है फ्राइट। फ्राइट का मतलब है खौफ या डर। और एक और इम्पॉर्टेंट वर्ड है यहाँ पे स्ट्रिप। स्ट्रिप का मतलब है महरूम कर देना या छीन लेना। इसके अलावा बिलोंगिंग का मतलब है सामान या माल व असबाब। दोस्तों, हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, द फाइटर वॉज ब्रांडिशिंग हिज स्वॉर्ड। यानी जंगजू हवा में अपनी तलवार लहरा रहा था। इसके अलावा एक और सेंटेंस है, द मैन हु रेबल्ड वॉज सीज्ड एंड एग्जीक्यूटेड। यानी जिस आदमी ने बगावत की उसे पकड़कर कत्ल कर दिया गया। इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट वोकैबुलरी है। सबसे पहले है रेबल। रेबल एज अ नाउन इसका मतलब है बागी, जबकि एज अ वर्ब इसका मतलब है बगावत करना। इसके अलावा दूसरा वर्ड है सीज। सीज को अगर हम आदमी के लिए यूज़ करें तो इसका मतलब है पकड़ लेना, और अगर हम इलाके के लिए यूज़ करें तो इसका मतलब होगा कब्ज़ा करना। इसके अलावा हमारे पास नेक्स्ट वर्ड है एग्जीक्यूट। एग्जीक्यूट के भी कई मीनिंग्स है।
یہاں پہ اس کا مطلب ہے قتل کرنا. اس کے علاوہ ایگزیکیوٹ کا جو عام طور پر فیمس میننگ ہے وہ یہ ہے کہ تعمیل کرنا، حکم کی تعمیل کرنا. اس کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور ورڈ ہے برینڈش. برینڈش کا مطلب ہے ہتھیار لہرانا. دوستوں ہمارے پاس نیکسٹ سینٹینس ہے، دا سیزن جنرل واز کمپیلڈ ٹو ریٹریٹ، یعنی جہاں دیدہ جنرل کو پسپا ہونے پر مجبور کیا گیا. اس کے علاوہ ایک اور سینٹینس ہے، ہی beheld a mesmerizing spectacle، یعنی اس نے ایک جادوئی منظر دیکھا. اس میں بھی کچھ امپورٹنٹ ووکیبلری ہے، جیسے سیزنڈ. سیزنڈ کا مطلب ہے جہاں دیدہ یا آزمودہ کار، یا ہم کہہ سکتے ہیں تجربہ کار. اس کے علاوہ کمپیل. کمپیل کا مطلب ہے مجبور کر دینا، اور ریٹریٹ کا مطلب ہے پسپا ہونا یا پیچھے ہٹنا، خاص طور پر جنگ کی صورت میں. اس کے علاوہ بیہولڈ کا مطلب ہے دیکھنا، یہاں پہ اس کا سیکنڈ فارم بیہیلڈ استعمال ہوا ہے. اور میسمرائزنگ کا مطلب ہے جادوئی، اور اسپیکٹیکل منظر کو کہتے ہیں. دوستوں ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، نیپولین اسینڈیڈ دا تھرون آف فرانس ان 1799، یعنی نیپولین 1799 میں فرانس کے تخت پر بیٹھا. اس کے علاوہ ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، برٹشر سبڈیوڈ دا لوکل رولرز ود ویلتھ اینڈ پاور، یعنی انگریزوں نے مقامی حکمرانوں کو دولت اور طاقت کے ذریعے محکوم بنایا. اس میں اسینڈ دا تھرون کا مطلب ہے تخت نشین ہونا. اور دوسری امپورٹنٹ ووکیبلری میں سبڈیو. سبڈیو کا مطلب ہے ماتحت یا محکوم بنانا، اور رولر حکمران کو کہتے ہیں. اس کے علاوہ دوستوں ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، ہی سیڈڈ دا کیز آف دا پیلس ٹو ہز سکسیسر، یعنی اس نے محل کی چابیاں اپنے جانشین کے حوالے کی. ایک اور سینٹینس ہے، پیس اینڈ پراسپیرٹی ریئنڈ ایوری ویئر، یعنی ہر طرف امن اور خوشحالی کا راج تھا. سیٹ کا مطلب ہے حوالے کرنا، اور پراسپیرٹی اس کا مطلب ہے خوشحالی. اسی طرح دوستوں ایک اور ورڈ ہے سکسیسر. سکسیسر کا مطلب ہے جانشین، اور ریئن کا مطلب ہے راج کرنا یا حکمرانی کرنا. اس کے علاوہ دوستوں ریئن جب ایز اے ناؤن استعمال ہوگا تو اس کا مطلب ہوگا دور. ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، دا کنگ اٹمپٹڈ ٹو quell دا ریبیلین، یعنی بادشاہ نے بغاوت کو کچلنے کی کوشش کی. ایک اور سینٹینس ہے، وارز آفن کنزیوم مینی انوسینٹ لائیوز، یعنی جنگیں اکثر بہت سی معصوم جانیں نگل لیتی ہیں. اس میں بھی کچھ امپورٹنٹ ووکیبلری ہے، جیسے کویل. کویل کا مطلب ہے کچلنا یا دبانا، اور ریبیلین کا مطلب ہے بغاوت. اس کے علاوہ ایک اور ورڈ ہے کنزیوم. کنزیوم کا یہاں مطلب ہے نگلنا یا ختم کر لینا، اور انوسینٹ کا مطلب ہے معصوم. دوستو ایک اور سینٹینس ہے، ہیوی رینز ریسٹرکٹڈ دا موومنٹ آف دا پیپل، یعنی تیز بارشوں نے لوگوں کی نقل و حرکت کو محدود کر دیا. ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، منگول سلینڈ دا لوکل پاپولیس بروٹلی، یعنی منگولوں نے مقامی لوگوں کو بے رحمی سے قتل کر دیا. اس کی ووکیبلری ہے ریسٹرکٹ. ریسٹرکٹ کا مطلب ہے محدود کر دینا. اس کے علاوہ سلے. سلے ایز اے ورب یہاں پہ استعمال ہوا ہے. سلے کا مطلب ہے قتل کرنا، یہاں پہ سیکنڈ فارم سلینڈ استعمال ہوا ہے. اس کے علاوہ پاپولیس. پاپولیس کا مطلب ہے لوگ یا عوام، اور بروٹلی کا مطلب ہے بے رحمی سے یا سفاکی سے. دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، لٹریچر اینڈ ادر آرٹس فلرشڈ ان دا مڈل ایجز، یعنی قرون وسطیٰ میں ادب اور دیگر فنون کو فروغ حاصل ہوا. اس کے علاوہ ایک اور سینٹینس ہے، ایرسٹوٹل واز اے کنٹمپریری آف پلیٹو، یعنی ارسطو افلاطون کا ہم عصر تھا. اس کی امپورٹنٹ ووکیبلری ہے فلرش. فلرش کا مطلب ہے ترقی کرنا یا فروغ حاصل ہونا. اس کے علاوہ مڈل ایجز کا مطلب ہے درمیانی زمانہ، یعنی قرون وسطیٰ. اور کنٹمپریری ہم عصر کو کہتے ہیں، یعنی دو لوگ جو ایک ہی زمانے میں رہے ہوں. اس کے علاوہ دوستوں ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، he did not avenge the atrocities committed on his subjects، یعنی اس نے اپنے رعایا پر کیے گئے ظلم و ستم کا بدلہ نہیں لیا. اس کے علاوہ he fortified his army for the battle، یعنی اس نے اپنی فوج کو جنگ کے لیے مضبوط بنایا. اس میں بھی کچھ بہت امپورٹنٹ ووکیبلری ہے. avenge. avenge کا مطلب ہے بدلہ لینا یا انتقام لینا، اور atrocities کا مطلب ہے ظلم و ستم. اس کے علاوہ ایک اور ورڈ ہے fortify. fortify کا مطلب ہے مضبوط بنانا، اور سبجیکٹس کا یہاں پہ مطلب ہے رعایا یا لوگ. دوستوں ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، the remnant of the people fled from the city، یعنی بچے کچے لوگ شہر سے فرار ہو گئے. ایک اور سینٹینس ہے، he blockaded the city from 4 sides، یعنی اس نے چاروں اطراف سے شہر کا محاصرہ کیا. یہاں پہ remnant کا مطلب ہے بچا ہوا یا باقی. اس کے علاوہ ایک اور ورڈ ہے flee. flee کا مطلب ہے فرار ہونا یا بھاگ جانا. یہاں پہ ہم نے جملے میں اس کا سیکنڈ فارم یوز کیا ہے fled. دوستو ایک اور ورڈ یہاں پہ ہے بلاکیڈ. بلاکیڈ کا مطلب ہے محاصرہ کرنا یا گھیرا ڈالنا. دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے، he was succeeded by his son، یعنی اس کا بیٹا اس کا جانشین بنا.
ایک اور سینٹینس ہے شی اٹینڈ دا ہائیسٹ پچ آف گلوری، یعنی اس کو عظمت کا بام عروج حاصل ہوا۔ اس کی امپورٹنٹ ووکیبلری میں سکسیڈ کا مطلب ہے جانشین بننا یا ہونا۔ سکسیڈ کا عام طور پر مطلب ہے کامیاب ہونا، لیکن یہاں پر اس کا مطلب ہے جانشین بننا، اور اٹین کا مطلب ہے حاصل کر لینا یا پا لینا، اور گلوری کا مطلب ہے عظمت۔ دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے محمود غزنوی assumed the title of سلطان، یعنی محمود غزنوی نے سلطان کا لقب اختیار کیا۔ اس کے علاوہ ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے they committed horrible depredations and ravages، یعنی انہوں نے خوفناک لوٹ مار اور تباہی مچائی۔ یہاں پہ امپورٹنٹ ووکیبلری ہے assume کا مطلب ہے اختیار کرنا، اس کے علاوہ commit کا مطلب ہے ارتکاب کرنا، ڈپریڈیشن کا مطلب ہے لوٹ مار یا غارت گری، اور ریویج کا مطلب ہے تباہی۔ دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے he was accompanied by his close friends، یعنی اس کے قریبی دوست اس کے ساتھ تھے۔ اس کے علاوہ دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے those who implored mercy were pardoned، یعنی جنہوں نے رحم کی بھیک مانگی انہیں معاف کیا گیا۔ اس کی امپورٹنٹ ووکیبلری ہے اکمپنی کا مطلب ہے ساتھ دینا یا ہمراہ ہونا۔ اس کے علاوہ امپلور کا مطلب ہے التجا کرنا یا منت سماجت کرنا، اور پارڈن کا مطلب ہے معاف کرنا۔ دوستو ہمارا نیکسٹ سینٹینس ہے they had to evacuate the building in a hurry، یعنی ان کو جلدی میں بلڈنگ خالی کرنا پڑا۔ اس کے علاوہ ہمارا لاسٹ سینٹینس ہے he advanced towards his destination، یعنی اس نے اپنی منزل کی جانب پیش قدمی کی۔ یہاں پہ امپورٹنٹ ووکیبلری ہے ایویکویٹ کا مطلب ہے خالی کرنا، اس کے علاوہ ایڈوانس کا مطلب ہے پیش قدمی کرنا یا آگے بڑھنا، اور ہمارا لاسٹ ورڈ ہے ڈیسٹینیشن کا مطلب ہے منزل۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔